बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब ज़िंदगी में अकेला पन दिल को घेर ले तो ये 3 ताकतवर आदतें ज़रूर अपनाना। यही 3 आदतें तुम्हें अंदर से मजबूत, पुरस्कून और ख़ुद कफ़ील बना देंगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी लाडली बहनों, वो लम्हा कितना भारी होता है जब इंसान खुद अपने साथ बैठने से डरने लगे। जब कमरा वही हो, दीवारें वही हों, लेकिन फ़िज़ा बदल जाए और दिल बार बार यही सवाल करे कि आखिर ये कैफियत ख़त्म क्यों नहीं होती। क्यों ये अकेलापन दिल को इस तरह जकड़ लेता है कि इंसान खुद को बेबस महसूस करने लगता है। लेकिन ज़रा रुक कर सोचें, क्या वाकई यह अकेलापन सिर्फ एक आजमाइश है या फिर इसके अंदर कोई ऐसा राज छुपा है जिसे हम समझ नहीं पा रहे। क्या यह मुमकिन नहीं कि यही कैफियत जो हमें खौफजदा करती है दरअसल हमें एक नई ताकत देने आई हो, मगर हम इससे घबरा कर इस मौका को खो देते हैं। सुने, अगर कभी ज़िंदगी में ऐसा लम्हा आए जब अकेलापन आपको घेर ले, जब खामोशी आपके दिल पर बोझ बनने लगे, जब दिन की रोशनी भी आपको बेचैन करे और रात का अंधेरा आपके सुकून को निगलने लगे, तो उस वक्त घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, खुद को टूटने नहीं देना, क्योंकि यही वो लम्हा होता है जहाँ से एक नया सफ़र शुरू हो सकता है। एक ऐसा सफ़र जो आपको अंदर से मजबूत बना सकता है, एक ऐसा रास्ता जो आपके दिल को हकीकी सुकून दे सकता है, एक ऐसी तब्दीली जो आपको दूसरों का मोहताज नहीं बल्कि खुद कफील बना सकती है। मोहतरम नाज़रीन, लेकिन सवाल यह है कि इस रास्ते पर चला कैसे जाए। वो कौन सा तरीका है जो इस बेचैनी को ताकत में बदल देता है। मेरे अजीज़ों, हकीकत यह है कि अगर इस अकेलेपन में इंसान 3 आदतें अपना ले तो यही खामोशी उसकी सबसे बड़ी ताकत बन जाती है। वही दिल जो बेचैन था, वही दिल सुकून का गहवारा बन जाता है। वही इंसान जो खुद को कमज़ोर समझ रहा था, वही अंदर से इतना मजबूत हो जाता है कि हालात भी उसके सामने झुकने लगते हैं। सोचें, अगर आपको ऐसा रास्ता मिल जाए जो आपको इस कैफियत से निकालकर एक मजबूत, पुरसकून और खुद कफील इंसान बना ले, तो क्या आप उसे अपनाना नहीं चाहेंगे। अगर वाकई ये 3 आदतें आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल सकती हैं, तो क्या आप उनको जानने के लिए तैयार हैं। तो आइए, अब वक्त आ गया है कि हम इन 3 आदतों को एक एक करके समझें। मोहतरम नाज़रीन, पहली आदत, मेरे अजीज़ भाइयों और मेरी लाडली बहनों, पहली आदत बज़ाहिर बहुत सादा लगती है, मगर हकीकत में यही वो बुनियाद है जिस पर इंसान की पूरी अंदरूनी दुनिया खड़ी होती है। और वो आदत है खुद अपने साथ दोस्ती करना। ज़रा दिल पर हाथ रख कर जवाब दें, क्या आप वाकई अपने आप को जानते हैं। क्या कभी आपने खामोशी में बैठकर अपने दिल की बात सुनी है। हम सारी ज़िंदगी दूसरों को समझने में गुजार देते हैं, दूसरों को खुश करने में लगे रहते हैं, मगर जब बात खुद की आती है तो हम अजनबी बन जाते हैं। यही वजह है कि जब अकेलापन हमें घेरता है तो हम घबरा जाते हैं, क्योंकि हमें अपने ही साथ रहना मुश्किल लगता है। लेकिन जब इंसान आहिस्ता आहिस्ता अपने साथ बैठना सीख लेता है, अपनी खामोशी को सुनना सीख लेता है, तो वो एक ऐसी दुनिया में दाखिल होता है जहाँ सुकून है, वजाहत है और एक अजीब सी मजबूती है। खामोशी में बैठें, अपने दिन के बारे में सोचें, अपने एहसासात को समझें, खुद से सवाल करें, मुझे क्या खुशी देता है, मुझे किस चीज़ ने तकलीफ़ दी, मैं असल में कौन हूँ। ये सवालात शुरू में मुश्किल लगेंगे। नाज़रीन किराम, शायद दिल बेचैन भी हो, लेकिन यही वो मरहला है जहाँ से असल तब्दीली शुरू होती है। जब आप खुद को समझना शुरू करते हैं तो आपको दूसरों की तवज्जो की ज़रूरत कम हो जाती है। आपको तन्हाई बोझ नहीं लगती, बल्कि एक कीमती वक्त महसूस होने लगती है। और सबसे अहम बात, जब आप अपनी कदर पहचान लेते हैं तो दुनिया का कोई भी रवैया आपको तोड़ नहीं सकता, क्योंकि अब आपकी
خوشی، آپ کا سکون دوسروں کے ہاتھ میں نہیں رہتا بلکہ آپ کے اپنے اختیار میں آ جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان اندر سے مضبوط ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، دوسری عادت میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب آئیے دوسری عادت کی طرف، اور یہ وہ عادت ہے جو انسان کو بکھرنے نہیں دیتی بلکہ اسے سنبھال کر ایک مقصدی زندگی کی طرف لے جاتی ہے۔ یہ عادت ہے اپنی مصروفیت کو اپنا ہتھیار بنا لینا۔ ذرا غور کریں، جب انسان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہوتا تو سب سے زیادہ کیا بڑھتا ہے؟ وہی خیالات، وہی وسوسے، وہی ماضی کی باتیں جو دل کو بوجھل کر دیتی ہیں۔ خالی وقت اکثر ہمارے ذہن کو ایک ایسی جگہ بنا دیتا ہے جہاں منفی سوچیں جڑ پکڑ لیتی ہیں، اور پھر یہی سوچیں ہمیں مزید کمزور، مزید بے چین اور مزید تنہا بنا دیتی ہیں۔ لیکن جیسے انسان اپنی زندگی میں بامقصد مصروفیت پیدا کرتا ہے تو ایک حیران کن تبدیلی شروع ہو جاتی ہے۔ جب آپ کچھ نیا سیکھنے لگتے ہیں، اپنے کسی ہنر پر کام کرتے ہیں، اپنے مقصد کی طرف قدم بڑھاتے ہیں، تو وہی وقت جو پہلے بوجھ لگتا تھا اب قیمتی محسوس ہونے لگتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ کوئی بہت بڑا کام ہی شروع کریں، چھوٹے قدم بھی بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں۔ کوئی کتاب پڑھنا، کوئی ہنر سیکھنا، اپنے جسم کو مضبوط بنانا یا اپنے ذہن کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا، یہ سب چیزیں آپ کو اس احساس سے نکال کر ایک نئی سمت دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، مصروف رہنا صرف وقت گزارنا نہیں ہوتا بلکہ یہ اپنے آپ کو بہتر بنانے کا ایک عمل ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے وقت کو قیمتی بناتے ہیں تو آپ آہستہ آہستہ خود کو بھی قیمتی محسوس کرنے لگتے ہیں۔ آپ کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ آپ کی زندگی کا ایک مقصد ہے اور آپ اس مقصد کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور یہی احساس انسان کو اندر سے طاقتور بناتا ہے۔ اب وہ اکیلا نہیں ہوتا بلکہ اپنے سفر میں مصروف ہوتا ہے۔ اس کا ہر دن ایک قدم ہوتا ہے اور ہر قدم اسے ایک مضبوط، خود کفیل اور پرسکون انسان بناتا ہے۔ محترم ناظرین، تیسری عادت میرے عزیزو، اب ہم آتے ہیں تیسری اور سب سے گہری عادت کی طرف، اور یہ وہ عادت ہے جو انسان کے دل کو، ویرانی کو حقیقی سکون میں بدل دیتی ہے۔ یہ عادت ہے اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا۔ ذرا سوچیں، جب انسان ہر طرف سے مایوس ہو جاتا ہے، جب لوگ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، جب دل کی بات سننے والا کوئی نہیں رہتا، تب بھی ایک ہستی ایک ایسی ہے جو ہر لمحہ سن رہی ہوتی ہے، جو آپ کے دل کے ہر درد کو جانتی ہے، جو آپ کی خاموش آہوں کو بھی سمجھتی ہے۔ لیکن اکثر ہم اسی دروازے کو سب سے آخر میں کھٹکھٹاتے ہیں، حالانکہ وہی دروازہ سب سے پہلے کھلنے والا ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے دل کو اللہ کی طرف موڑتے ہیں، دعا میں اپنے جذبات کو بہنے دیتے ہیں، ذکر کے ذریعے اپنے دل کو نرم کرتے ہیں اور شکر کے ذریعے اپنی سوچ کو مثبت بناتے ہیں، تو ایک عجیب سی روشنی آپ کے اندر اترنا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ سکون جو دنیا کی کسی چیز میں نہیں ملتا، وہ آہستہ آہستہ آپ کے دل میں جگہ بنانے لگتا ہے۔ یاد رکھیں، اصل طاقت نہ لوگوں کے ساتھ میں ہے، نہ حالات کے ٹھیک ہونے میں۔ اصل طاقت اس تعلق میں ہے جو آپ کا اپنے رب کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب یہ تعلق مضبوط ہو جاتا ہے تو انسان کبھی تنہا نہیں رہتا، چاہے وہ بظاہر اکیلا ہی کیوں نہ ہو۔ اس کا دل مطمئن ہوتا ہے، اس کی روح پرسکون ہوتی ہے، اور اس کا یقین اسے ہر مشکل سے نکالنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اسی کے ساتھ ایک بات ہمیشہ اپنے دل میں بٹھا لیں، اکیلا پن کمزوری نہیں ہے، یہ ایک موقع ہے، ایک قیمتی موقع ہے جس میں انسان خود کو پہچان سکتا ہے، خود کو سنوار سکتا ہے اور اپنے رب کے قریب آ سکتا ہے۔ مشکل حالات آئیں گے، دل کبھی بوجھل بھی ہوگا، لیکن اپنے مزاج کو خوشگوار رکھنا آپ کے اختیار میں ہے۔ حالات آپ کے اختیار میں نہیں ہوتے، مگر آپ کا رد عمل، آپ کا رویہ، آپ کی سوچ، یہ سب آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ نے ان تین عادتوں کو سچائی کے ساتھ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا تو یقین کریں، وہی تنہائی جو کبھی آپ کو توڑتی تھی اب آپ کی سب سے بڑی طاقت بن جائے گی۔ آپ اندر سے مضبوط ہوں گے، دل سے
پرسکون ہوں گے اور زندگی میں ایک ایسی خود کفالت محسوس کریں گے جس کے بعد آپ کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ محترم ناظرین، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین گرامی، اگر ہم اس ویڈیو میں الفاظ کی درستگی دانستہ یا دیدہ دانستہ درست نہیں کر پائے تو ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں اور اللہ کے حضور معافی کے طلبگار ہیں۔ ناظرین گرامی، ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچ سکے اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ آخر میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ ضرور پیش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔